السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ تمام حضرات کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، سعودی عرب میں موجود وہ تمام افراد جس میں غیر ملکی اور سعودی شہری شامل ہیں اور اسپیشلی وہ ساؤتھ ریجن میں رہتے ہیں، آپ تمام حضرات کے لیے ایک اہم ترین خبر ہے کہ محکمہ ٹریفک یعنی مرور نے ایک اہم اعلامیہ جاری کرتے ہوئے بتایا ہے کہ اگلے 6 دن کے بعد یہاں پر باقاعدہ مانیٹرنگ سسٹم شروع کیا جا رہا ہے، جس کے اندر وہ تمام افراد جو کہ سیٹ بیلٹ کا استعمال نہیں کرتے ہیں اور ڈرائیونگ کے دوران موبائل کا استعمال کرتے ہیں، ان کے خلاف سخت کارروائی شروع کر دی جائے گی۔ ویسے تو یہ تمام اصول پوری مملکت میں شامل کر دیا گیا ہے، البہا اور ابا خمیس اور اسیر ریجن کے جو علاقے ہیں یہاں پر باقاعدہ طور پر اب اس کے اوپر سختی کی جائے گی، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ یہاں پر رہتے ہیں وہ ہوشیار ہو جائیں، کیونکہ مملکت کے اندر جو ایکسیڈنٹس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے وہ ڈرائیونگ کے دوران موبائل کا استعمال اور سیٹ بیلٹ کو استعمال نہ کرنا ہے۔ اس سلسلے میں جو وزارت مرور کا محکمہ ہے انہوں نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے مملکت کے اندر موجود تمام افراد، خاص طور پر اب جو اسیر ریجن ہے جس میں ابہا، البہا اور اس کے دوسرے جو بڑے اہم علاقے آتے ہیں نجران، جزان وغیرہ کے، ان کو خبردار کیا ہے کہ یہاں پر اب باقاعدہ مانیٹرنگ سسٹم کو نافذ کیا جا رہا ہے، لہٰذا تمام افراد احتیاطی طور پر سیٹ بیلٹ اور موبائل کے استعمال سے بچیں، سیٹ بیلٹ کا لازمی استعمال کریں۔ امید کرتا ہوں دوستو یہ جو معلومات میں نے آپ سے شیئر کی ہے کہ یہ آپ کو کام آئے گی اور آپ ٹریفک سے متعلق جو جرمانے ہیں ان سے بچ سکیں گے۔ اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں، کیونکہ زندگی ایک امانت ہے۔ السلام علیکم۔